अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं फ़रूख़ शेख और आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ। और आज के इस प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहुत सारे लोग सुनना भी चाहते हैं, देखना भी चाहते हैं और जानना भी चाहते हैं कि बेसिकली कामयाबी क्या चीज़ है। हमारा पहला ये क्वेश्चन है कि कामयाबी क्या है? तो वो मैं आपको बताता चलूँ कि कामयाबी के बारे में एक बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। मैं किसी भी मोटिवेशनल स्पीकर से मेरा कोई इख्तलाफ नहीं है, मैं सबसे पहले आपको ये क्लियर करूँ। बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो अपनी राय रखते हैं। मैं भी अपनी राय देने का हक़ रखता हूँ। मैं आप तक अपनी राय लाज़मी पहुँचाऊँगा और आपको बताऊँगा कि मेरी नज़र में कामयाबी क्या है। बेसिकली अभी तक कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं है हमारे इर्द-गिर्द जो इस चीज़ को डिटरमाइन कर पाए कि कामयाबी क्या चीज़ है। बेसिकली जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर्स बैठते हैं हमारे सामने, हम जिनको सुनते हैं बड़ी तवज्जो के साथ, वो अपनी एग्ज़ाम्पल्स के साथ बात हमेशा करते हैं कि कामयाबी ये है। क्या कामयाबी का मतलब ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा लेंगे, आप हाई स्टेटस को गेन कर लेंगे, आप अच्छे घर बना लेंगे, गाड़ियाँ ले लेंगे। क्या आप इसको कामयाबी कहते हैं? स्टेटस को होना बिल्कुल भी कामयाबी नहीं कहलाता है। कामयाबी से मुराद ये है कि आप अपनी एफ़र्ट्स को राइट डायरेक्शन में यूज़ करें। आपको ये पता हो कि आपने किस डायरेक्शन में कब, कौन-सा और कैसे काम करना है। दूसरी बात कि अगर मैं आपको कामयाबी के लिए अपनी मिसाल कोट करूँगा कि आपको कामयाब होने के लिए ये करना पड़ेगा जो मैंने किया, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप भी उसी तरह कामयाब होंगे जैसे मैं हुआ हूँ। उसकी रीज़न ये होती है कि हर बंदे की लाइफ फ़ेज़ में बैकग्राउंड चेंज होता है। आपका बैकग्राउंड एनवायरनमेंट चेंज होता है। आपके पस मंज़र जितने लोग होते हैं, आपके दोस्त होते हैं, आपके रिश्तेदार होते हैं, वो सारे के सारे अपने-अपने सर्कमस्टेंसेस के मुताबिक आपको डील करते हैं और हर बंदे के सर्कमस्टेंसेस एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। जैसे एक बड़ी सिंपल सी मिसाल के साथ आपको समझाता हूँ कि हमारे हाथ की ये 5 उँगलियाँ हैं। इन पाँचों उँगलियों में डिफ़रेंस मौजूद है। इन पाँचों उँगलियों के फ़ंक्शंस मुख्तलिफ हैं। हम इनको मुख्तलिफ तरीके से मुख्तलिफ कामों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह लाइफ़ में डिफ़रेंट जो लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं, हर बंदे का आपकी लाइफ़ के साथ फ़ंक्शन जो है वो मुख्तलिफ है। अगर मैं सक्सेस स्टोरी के लिए आपको ये बताऊँगा कि मैंने दुनिया में अपनी लाइफ में किसी एक ख़ास स्टेज पर जाके इस तरह से कामयाबी हासिल की है, मेरी ये अचीवमेंट्स थी, मुझे गाड़ी भी मिल गई, मुझे बंगला भी मिल गया, मुझे घर भी मिल गया, तो मेरा ख़्याल है कि कामयाबी को जस्टिफ़ाई नहीं कर सकूँगा। मेरी नज़र में कामयाबी आप इसको कह सकते हैं कि आप अपने डायरेक्शन को राइट करें, आप राइट टाइम पे अल्लाह से मदद मांगें, अल्लाह के आगे झुकें। बड़ी अच्छी एक मोटिवेशनल स्पीकर की मैं स्पीच सुन रहा था, वो आपके साथ शेयर करता चलूँ कि हम लोगों का माइंडसेट बड़ा अजीब हो चुका है कि जब हम कामयाबी को डिस्कस करते हैं तो हम ये हमेशा कहते हैं कि अगर सुबह 7 बजे मीटिंग है तो हम 4 अलार्म लगाएंगे और सुबह उठ के मीटिंग को अटेंड करेंगे। तो जब हमें अल्लाह के सामने पेश होना है, 5 बजे नमाज़ फ़जर की पढ़ना पड़ेगी, तो हम एक अलार्म के बाद उसको बंद करके साइड पे रख देते हैं। क्या वो कामयाबी से ज़्यादा ज़रूरी है या आपकी नज़र में वो कामयाबी नहीं है? सो अल्लाह की इबादत जो है वो भी सबसे पहले है, उसको कामयाबी में शामिल करें और कामयाबी मिलेगी तब। और मेरी नज़र में जब आप कहते हैं कामयाबी, तो अभी तक कोई ऐसा स्केल या फैक्टर आप डिसाइड नहीं कर सके इस दुनिया में, इस जहान फ़ानी में, कि जहाँ पे आप डिटरमिन करें कि कामयाबी क्या है और कितनी और किसको कब मिली है। जो लोग कहते हैं कि मैं इस तरह से कामयाब हो चुका हूँ, उनके पास कामयाबी का कोई स्केल मौजूद नहीं है। ये मेरे पहले क्वेश्चन का जवाब है। आप इसके बारे में जो भी राय रखते हों, अपनी राय से भी मुझे आगाह करें, कमेंट्स में हमें लाज़मी बताइए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जी, दूसरा क्वेश्चन ये है कि लाइफ़ के डिफरेंट फ़ेजेज़ आते हैं हर बंदे की ज़िंदगी में। कभी आप बहुत पीक पर जाते हैं, कभी आप बिल्कुल लो आ जाते हैं। इन फ़ेजेज़ से कैसे निकला जा सकता है? हमारा लाइफ़ साइकिल जो है वो अप्स एंड डाउन्स के साथ चलता है। ये निज़ाम पूरा जो है, वो कायनात का निज़ाम जो है वो तब्दीली पर मुनहसर है। रात के बाद दिन आएगा, दिन के बाद रात आएगी, सुबह के बाद शाम आएगी। ये सिस्टम तब्दीली के साथ चलता है। अगर कोई शख्स ये कहता है कि तब्दीली के बगैर सब कुछ मुमकिन है, तो वो गलत कहता है। लिहाजा डिफरेंट फ़ेजेस होते हैं, हमें इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना है कि हमारा जो है रिसेशन फ़ेज़ कब आ रहा है, हम अपवर्ड कब जा रहे हैं, हम डिप्रेशन में कब चले जाते हैं। बड़ा एक खूबसूरत इसका मैं आपको एग्ज़ाम्पल के साथ ये चीज़ समझा देता हूँ कि डिफरेंट फ़ेजेस में जब आप अच्छे टाइम से गुज़र रहे होते हैं। किसी ने ये क्वेश्चन किया, एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं,
ان سے کسی نے کویشچن پوچھا کہ سر میری لائف میں میں نے بڑا اچھا ٹائم دیکھا ہوا ہے، تو اب آگے کچھ بیڈ پیچز ہیں یا میں ڈپریشن میں ہوں یا میں پریشانی میں ہوں، تو میں اس فیز سے باہر کیسے آ سکتا ہوں؟ اس کا کوئی طریقہ بتائیں۔ میں بڑا پڑھتا بھی ہوں، میں ذکر بھی کرتا ہوں، میں تسبیحات بھی کرتا ہوں، لیکن ان پرابلم سے باہر نہیں آ پاتا ہوں۔ تو بڑا خوبصورت انہوں نے جواب دیا کہ آپ کی لائف کے اندر ہمیشہ سے ایک روٹین، ایک سسٹم بنا ہوتا ہے جس کے ساتھ اپنی زندگی آپ گزار رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ اپنے لائف کے اچھے دنوں میں اچھی ایکٹیویٹیز یا جو بھی روٹین میں آپ گزر رہے تھے، اور آج جس کو آپ کہتے ہیں کہ میرا ایک لو فیز ہے یا ڈپریشن میں ہے، اس کو کمپیریزن کر کے دیکھیں کہ آج کس چیز کی کمی ہے جو اس ٹائم پر آپ کی لائف میں موجود تھا اور آج وہ چیز نہیں ہے۔ آپ اس چیز کو واپس اپنے لائف میں شامل کریں، آپ واپس اسی ٹریک پر آ جائیں گے۔ اور یہ پریکٹیکل ایگزامپل بھی ہے۔ اس کی ایگزامپل اس طرح سے میں دے سکتا ہوں کہ میں نے بھی بینگ دی ہیومن بینگ، انسان ایک اشرف المخلوقات ہے، جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ ہماری لائف میں بہت سارے فیزز ہیں، بالکل اسی طرح میں نے بھی اپنی لائف کے بہت سارے فیزز دیکھے ہیں۔ یہ پریکٹیکل ایگزامپل میں اپنے اوپر اگر کوڈ کروں تو بالکل بھی غلط نہیں ہے کہ آپ اپنے بہت اچھے دنوں میں جن چیزوں کو آپ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ ہماری ایک بدقسمتی ہے کہ جب بھی ہمارے اوپر ایک اچھا ٹائم آتا ہے تو ہم بالکل بہت زیادہ اڑتے ہیں، ہواؤں میں اڑتے ہیں، ہم بھول جاتے ہیں اپنی اڑان کو کہ ہم کس رخ میں جا رہے ہیں، اور جیسے ہی ہم زمین کی طرف آتے ہیں تو ہمیں فکر آنا شروع ہو جاتی ہے کہ اب ہم واپس اس ٹریک پر کیسے آئیں گے۔ تو اس ٹریک پر آنے کے لیے بیسٹ چیز کیا ہے کہ اپنے اچھے دنوں کی جو روٹین ہے، جو اچھے کام ہیں، وہ آپ ان دنوں میں کریں جن دنوں میں آپ ڈپریشن میں ہیں اور ڈپریس ہیں۔ دوسری بات، جب ہم اپنے لائف کے پاسٹ میں اور پریویس ڈیز میں کسی بھی قسم کے ڈیز کو لے کر جب ہم ان کو بہت زیادہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ بہت برے دن ہیں ہمارے اوپر، یہ ایک غلط پرسیپشن ہے، ہمارا ایک غلط یہ مائنڈ سیٹ ہے۔ آپ کی لائف میں کوئی بھی دن برا یا غلط نہیں ہوتا، سارے دن بہت اچھے ہوتے ہیں۔ کیوں سارے دن اچھے ہوتے ہیں؟ کیونکہ یہ سارے کے سارے دن آپ کی پوری زندگی جو ہے یہ خالق کائنات اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اور اس کو ڈیزائن کر کے آپ کے لیے رکھا ہے۔ وہ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کے لیے کیا چیز کس وقت میں کیسے اچھی ہو سکتی ہے۔ سو ہم اس چیز کا فیصلہ کبھی بھی نہیں کر سکتے کہ یہ چیز فلانے ٹائم پہ ہمارے لیے بہت اچھی تھی، فلاں ٹائم پہ ہمارے لیے بہت بری ہے، تو اس چیز کی ججمنٹ کرنا آپ چھوڑ دیں۔ آپ کے لیے سارا ٹائم بہت اچھا ہے، اور اگر مزید آپ اس چیز میں بہتری چاہتے ہیں تو اس کا ایک اور بڑا سمپل سا سلوشن آپ کو دیتا چلتا ہوں کہ آپ اپنی لائف سے جو گلہ ہے وہ نکال دیں، اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے ماں باپ سے، اپنے بہن بھائیوں سے، کسی سے بھی گلہ کرنا چھوڑ دیں۔ اور سب سے بڑھ کے جو ہم غلطی کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس چیز کو بالکل نظر انداز کر جاتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات سے گلہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے گلہ کرنا چھوڑ دیں۔ آپ یقین مانیں آپ کے معاملات ایسے سیدھے ہوں گے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ میرے معاملات کے فیز کیسے درست ہوتے چلے گئے۔ آپ کو کسی ٹائم پہ کبھی لگے گا ہی نہیں کہ میری لائف میں کوئی بیڈ فیز بھی آ رہا ہے، صرف اس چیز کے لیے کہ اللہ تعالیٰ سے ہر حال میں آپ دعا کریں اور اچھے کے لیے شکر ادا کریں کہ اللہ پاک نے ہمیں جس حال میں رکھا ہے بہت اچھا رکھا ہے۔ اگلے کویشچن کی طرف آتے ہیں جی۔ ہمارے تیسرا کویشچن جو ہے وہ یہ ہے کہ نوجوانوں میں اور بچوں میں کانفیڈنس کی کیوں کمی پائی جاتی ہے اور اس کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ بڑا اچھا کویشچن ہے، اس کے اوپر بہت سارے لوگ جاننا بھی چاہتے ہیں، سننا بھی چاہتے ہیں، تو میں اس پر لازمی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بانو قدسیہ صاحبہ بہت خوب بات کہتی ہیں اس کے اوپر کہ ہمارے بچوں کو جب آپ ٹرین کرتے ہیں، آپ ان کو کسی چیز کے لیے تیار کرتے ہیں، تو یہ سٹارٹنگ پہ بہت ساری چیزیں ہم غلط کر جاتے ہیں۔ ہم ٹریننگ میں ایک رخ بچے کو ہمیشہ دیتے ہیں، دوسرے رخ سے اس کو باخبر نہیں رکھتے، جو کہ غلط ہے۔ آپ بڑے کہتے ہیں کہ پکچر کے دونوں رخ دیکھنے چاہیے، ایک رخ سے ہمیشہ غلط ججمنٹ ہوتی ہے۔ بچہ جب بھی باہر جاتا ہے اس کو ہم بیسٹ وشز کے ساتھ سی آف کرتے ہیں، کبھی اس کو یہ نہیں بتاتے کہ بیٹا غلط بھی ہو سکتا ہے،
خدا نہ خواستہ کہیں ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے. اگر ایکسیڈنٹ ہو جائے گا تب تم نے کیا کرنا ہے؟ تم روڈ پہ جاتے ہو، کوئی کیجویلٹی ہو جاتی ہے، تب تمہیں کیسے ٹریٹ کرنا ہے؟ اگر تمہیں کوئی بڑی بیماری آ جاتی ہے، کوئی کینسر ہے یا کوئی اور وبا کا تمہیں سامنا کرنا پڑے گا، تب تم کیا کرو گے؟ تم شادی کرتے ہو، ہم اس کو بیسٹ وشز دیتے ہیں، آل دی بیسٹ، تمہاری شادی بہت اچھی جائے گی. خدا نہ خواستہ طلاق ہو جائے گی تو پھر تم کیا کرو گے؟ یہ ڈفرینٹ فیزز ہیں جن سے انسان کو پریکٹیکلی گزرنا پڑتا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جی، تیسرا کویشچن یہ ہے کہ ہمارے بچوں میں اور نوجوانوں میں کانفیڈنس کی کمی کیوں پائی جاتی ہے اور اس کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ بہت ہی خوبصورت کویشچن ہے اور اس کا جواب اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. بانو قدسیہ صاحبہ بڑا خوب کہتی ہیں کہ ہم ہمیشہ بچے کو تیار نہیں کرتے کسی بھی غلط کسی بھی کیجویلٹی کے لیے یا کچھ بھی غلط ہیپننگ کے لیے ہم بتاتے نہیں ہیں اپنے بچوں کو، اور یہ بالکل صحیح بات ہے. پریکٹیکل لائف میں ہم اس چیز سے بہت زیادہ خوف زدہ ہوتے ہیں. ہم کسی بچے کو یہ نہیں کہتے کہ بیٹا تم باہر جا رہے ہو، اگر گر جاؤ گے تو تمہیں چوٹ لگے گی تو کیا کرو گے. ہم روڈ پر جاتے ہیں، بائک چلاتے ہیں، گاڑی چلاتے ہیں، اگر خدا نہ خواستہ ایکسیڈنٹ ہو جائے گا تب کیا کرنا ہے، اس چیز کی ٹریننگ ہم بچے کو نہیں دیتے. یا پھر آپ زندگی میں ہر انسان کے ساتھ بیماری بھی لگ جاتی ہے کسی بھی سٹیج پر، کہ خدا نہ خواستہ اگر آپ کو کسی بڑی بیماری کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے، آپ کو کینسر کا سامنا کرنا پڑ جائے گا تو آپ اس کو فیس کیسے کرو گے. شادی ہو جاتی ہے، شادی کے بعد اگر آپ کو خدا نہ خواستہ طلاق ہو جائے گی تو آپ نے اس حالات کو کیسے بیئر کرنا ہے یا اس میں سے کیسے گزرنا ہے. تو یہ آپ کے لائف کے سرکمسٹینسز ہیں. جب آپ ان چیزوں کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کرتے ہیں یا آپ کو ٹرینڈ کر دیا جاتا ہے کہ لائف میں پلس کے ساتھ مائنس بھی موجود ہے، جب نیگیٹو ہوگا یا مائنس ہوگا اس فیز میں سے آپ اس طریقے سے گو تھرو ہوگے تو آپ مشکل وقت میں سے بڑی آسانی سے گزر سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ اپنے لائف میں سے گزر رہے ہوتے ہیں تو اس میں اچھے اور برے حالات دونوں موجود ہوتے ہیں. بچوں کا کانفیڈنس کیوں نہیں بنتا کہ بچوں کو ہمیشہ ہم ون سائیڈڈ پکچر دیتے ہیں، اور یہ تو ویسے بھی بڑے کہتے آتے ہیں کہ آپ جب بھی کسی کو ایک سائڈ کی پکچر سے دیکھتے چلے جائیں گے تو دوسرے رخ کا آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ دوسرے رخ سے پکچر آپ کو کس طرح سے نظر آ رہی ہے. اسی طرح جب آپ بچوں کے کانفیڈنس کی بات کرتے ہیں تو اپنے بچوں کو بالکل ارلی سٹیج میں آپ اس طریقے سے گزرنے کے لیے تیار کریں کہ آپ کے لائف کے ڈیفرنٹ فیزز ہیں، ان میں سے اس طرح سے نکلا جا سکتا ہے، ان کو اس طرح سے ٹیکل کیا جا سکتا ہے، لیکن ہم اس کے لیے تیار نہیں ہوتے. کانفیڈنس بلڈنگ میں یہ چیز بہت زیادہ ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں، بالکل لرننگ سٹیج ہوتی ہے، وہاں پر ایکچولی بچے کا کانفیڈنس بننے کی بات ہوتی ہے. عموماً جو ہوتا ہے وہ کوئی بھی بچہ ہے وہ 7 سال کی عمر تک بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اڈاپٹ کر چکا ہوتا ہے. اس کی کانفیڈنس بلڈنگ جو ہے یا اس کی لرننگ جو ہے وہ اباؤٹ 90 to 95% وہ 7 سال کی ایج میں مکمل ہو چکی ہوتی ہے. بقایا 5% جو لرننگ ہے وہ اس کی بقیہ زندگی کے اوپر منحصر ہوتی ہے. جو اب ایک 7 سال کی عمر میں کوئی بھی بچہ 90% چیزوں کو لرن کر جائے گا اور پوری زندگی میں انہی ہیبٹس کے اوپر اپنی لائف کو گزارے گا تو وہ اسی بیس کے اوپر اپنا کانفیڈنس بنائے گا. اور اس ٹائم پر جتنا زیادہ آپ بچے کے سامنے اپنی ایکٹیویٹی کو پازیٹیو شو کریں گے، جتنا زیادہ اس کے سامنے آپ کانفیڈنٹ اور پازیٹیو رہ کر چیزوں کو ٹیکل کریں گے، بچہ اسی لرننگ کے ساتھ ان چیزوں کو اپنے لائف میں ٹیکل کرے گا. اور یہ بڑی ایک خوبصورت سی ایگزامپل ہے کہ اگر جب بچہ ماں کی گود میں ہوتا ہے وہ تب بھی پیرنٹس کو آبزرو کر رہا ہوتا ہے کہ میرے والدین کس طرح سے ری ایکشن دیتے ہیں، کیونکہ بچہ آپ کے ہر ایکٹ کو سمجھ رہا ہوتا ہے، دیکھ رہا ہوتا ہے. کہ اگر کوئی صاحب رات کو گھر واپس آتے ہیں اور گھر آنے کے بعد جب وہ دیکھتے ہیں کہ اس کی وائف جو ہے وہ اس کو انٹرٹین کرتی ہے، کھانا پوچھتی ہے، بٹھاتی ہے اور اچھے طریقے سے کھانا پیش کرتی ہے، اور جب آپ آگے سے کسی بات پہ غصہ کرتے ہیں، کھانے میں نمک کم ہے، کھانا اچھا نہیں بنا، آپ بولتے ہیں، ڈانٹتے ہیں، وہ شاید کچھ ماں کا بچہ بھی اس چیز کو نوٹ کر رہا ہوتا ہے اور وہ پہلے اپنی ماں کی شکل دیکھتا ہے اس آواز کو سننے کے بعد کہ یہ اگر اس قسم کی آواز آئے گی تو میری ماں کا ری ایکشن کیا ہوگا. اور وہ پکچر اس کے مائنڈ میں تھرو آؤٹ دی لائف بن جاتی ہے. اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ جب بھی
कोई भी चीज़ हाइपर होगी, कोई शख्स हाइपर होगा, अगेंस्ट होगा, तो मुझे वो रिएक्शन देना होगा जो मेरी माँ ने दिया है, क्योंकि वो उसके माइंड में उसकी पिक्चर बन जाती है। लिहाजा 7 साल की उम्र तक बच्चे का कॉन्फिडेंस बनना उसकी लर्निंग को बनाने का एक बेहतरीन तरीका होता है। उस टाइम पर अपने बच्चे में आप बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव रखने के लिए अपने आप को पॉजिटिव करें, अपने एक्ट्स को पॉजिटिव करें, अपने अमल को जितना ज़्यादा आप मुस्बत करेंगे, उतना ही ज़्यादा बच्चा आपका पॉजिटिव ट्रैक पर आएगा और उसका कॉन्फिडेंस बनेगा। आज के इन तीनों क्वेश्चंस को एक दफ़ा दोबारा मैं रिव्यू कर देता हूँ। हमारा पहला क्वेश्चन था कि कामयाबी क्या है और कामयाबी को कैसे हासिल किया जा सकता है। उसका हल्का सा मैं आपको एक दोबारा हाइलाइट्स में उसका आपको आंसर भी दोबारा कर देता हूँ। अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपको दोबारा एक लाइन में दोबारा बता देता हूँ कि मेरी नज़र में कामयाबी वो है कि जो आप अपनी डायरेक्शन को राइट टाइम पे राइट प्लेस पे यूटिलाइज़ करेंगे, वो आपकी कामयाबी है। दूसरा क्वेश्चन ये था कि लाइफ में डिफरेंट फेजेस आते हैं, उन फेजेस से कैसे निकला जा सकता है। लाइफ के जितने भी फेजेस आते हैं, अच्छे फेजेस आते हैं या बुरे फेजेस आते हैं, तो आप अपने अच्छे दिनों में जो काम करते थे उनको अपने बैड फेज़ में दोबारा ऐड करें। आपके सारे दिन जो हैं वो अच्छे हो जाएंगे, आप बुरे दिनों को कभी भी नहीं काउंट करेंगे फिर। और तीसरा क्वेश्चन वो ये था कि हमारे बच्चों में और नौजवानों में कॉन्फिडेंस जो है वो नहीं है, उसको कैसे बनाया जा सकता है, बेहतर कैसे किया जा सकता है। उसके लिए मैंने आपको 2 बातें बताई हैं। पहली बात तो ये बताई है कि हम अपने बच्चे को जब भी बाहर निकालते हैं किसी काम के लिए, प्रैक्टिकल लाइफ के लिए, हम उसको हमेशा पॉजिटिव बताते हैं। हम उसको नेगेटिव पिक्चर कभी भी नहीं बताते कि बेटा अच्छे के साथ कभी बुरा भी हो सकता है, हमें बुरे के लिए भी तैयार रहना चाहिए। क्योंकि जब हम उसको दोनों साइड्स बताएंगे तो हम अंदर से मजबूत हो जाएंगे, हमें पता लग जाएगा कि मजबूती कहाँ पर है, हम चीज़ों को कैसे टैकल करेंगे। और दूसरी बात आपको मैंने इसी के जवाब में ये बताई थी कि जो लर्निंग बेसिकली बच्चों के कॉन्फिडेंस की होती है या बच्चे लर्न करते हैं चीज़ों को, वो 7 साल की उम्र तक चीज़ों को लर्न करते हैं। उसके बाद जो है 95% तक वो 7 साल की उम्र में लर्न कर जाएंगे। बकाया लर्निंग जो है थ्रू आउट द लाइफ में सिर्फ 5% होती है। आप जितना ज़्यादा पॉजिटिव उन 7 सालों में बच्चे के इनिशियल 7 ईयर्स में बच्चे के सामने करेंगे, बच्चा उन्हीं चीज़ों को देखकर उतना ही ज़्यादा पॉजिटिव हो जाएगा। ये हमारे आज के 3 क्वेश्चन थे। मेरे तीनों क्वेश्चन आपने ज़रूर सुने होंगे और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे जवाबात भी अच्छे लगे होंगे। लेकिन फिर भी आप भी राय का हक़ रखते हैं। आप हमारे साथ लाज़मी शेयर करें अपने कमेंट्स, अपने क्वेश्चंस, और हमें बताएं जहां पर आपको मेरी किसी बात से इख्तलाफ हो, आप कमेंट बॉक्स में जाएं, अपने कमेंट से हमें आगाह करें। और अगर आप किसी टॉपिक पर हमारे साथ बात करना चाहते हैं, हमारी स्क्रीन के ऊपर व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, उसको आप नोट करें, हमें मैसेज करें ताकि आपके बताए हुए टॉपिक को हम अपने प्रोग्राम में शामिल करें। आज के इस प्रोग्राम से फ़ारूक शेख को इजाज़त दीजिए और जाने से पहले सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर लाजमी करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।